أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. محترم علماء اکرام، آج کی اس مختصر سی نشست میں بإذن اللہ تعالی کتب ستہ، یہ جو اصطلاح ہے اس کا آغاز یعنی اس کی جو تاریخی حیثیت ہے اس سے متعلق گفتگو ہوگی انشاءاللہ. مجھے آج کی اس نشست میں دو اہم باتیں آپ کے سامنے رکھنی ہیں. اصل بات تو یہی ہے کہ کتب ستہ کی جو اصطلاح ہے اس کا وجود کب سے ہوا، یعنی اس کا آغاز، اہل علم میں یہ اصطلاح کیسے شہرت پائی، کیسے معروف ہوئی، اور کتب ستہ یعنی جو چھ کتابیں ہیں اہم امہات الکتب، انہی چھ کتابوں کا انتخاب کیسے ہوا، کیوں کر ہوا، ایسے کیا خصوصیات، ایسے کیا مزایا ہیں، ایسی کیا اہم باتیں تھیں اس میں جو انہی چھ کتابوں کا انتخاب کیا گیا. لیکن اس اہم بات کو پیش کرنے سے پہلے ایک سرسری ہم جائزہ لیتے ہیں جو مختلف احادیث کی کتابیں ہیں، جیسے صحیح بخاری، صحیح مسلم، کتب ستہ ہے، مسند احمد ہے، امام شافعی رحمہ اللہ کی المسند ہے، تو حسن الکبریٰ امام بیہقی کی، مسند البزار، امام طبرانی رحمہ اللہ کی المعاجم الثلاثہ، تو یہ سب جو دواوین السنہ ہیں اس کا ہم سرسری جائزہ لیتے ہیں. کیونکہ کتب ستہ کی جو اصطلاح ہے اس کو سمجھنے کے لیے یہ جو میں جائزہ آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں ایک ہلکا پھلکا سا، وہ جاننا ضروری ہے تاکہ اسی سے ہمارا تعلق ہے. اب دیکھیے کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی جو احادیث مبارکہ جو مدون کی گئیں، جو لکھی گئی ہیں، جو کتابی شکل دی گئی ہیں، کتابت ملائی گئی ہیں، اس کو ہم ایک طرح سے یوں سمجھ سکتے ہیں کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے آغاز میں منع فرمایا تھا. میں وہ سب نے ان سب باریکیوں میں نہیں جا رہا ہوں کیونکہ وہ میرا موضوع نہیں ہے. میں بس یہ بتانا چاہ رہا ہوں کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے منع کیا تھا آغاز میں، پھر اجازت دی آپ نے، اور جب آپ نے اجازت دی تو صحابہ نے لکھا. آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے میں بھی لکھا، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے انتقال کے بعد بھی صحابہ نے احادیث کو لکھے، بلکہ تقریباً 50 سے زائد صحابہ کے نام بنام ہمیں ملتے ہیں جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کو لکھا کرتے تھے. میں بارہ کہہ رہا ہوں آپ سے، بات دوسری مرتبہ کہہ رہا ہوں کہ یہ میرا موضوع نہیں ہے، میں اس میں تفصیل میں نہیں جاؤں گا، اس کے احالے، اس کے حوالجات، اس کی باریکیاں، جزیات میں نہیں جاؤں گا میں، یہ میرا موضوع نہیں ہے. آپ بس جو ہے تقید العلم جو حافظ خطیب بغدادی رحمہ اللہ کی ہے آپ ضرور پڑھیے گا، بہت عمدہ کتاب ہے اس باب میں. بہرحال جب اللہ کے رسول نے اجازت دی تو صحابہ نے لکھا، خصوصیت کے ساتھ آپ دیکھیں عبداللہ بن عمرو بن عاص رضی اللہ عنہما، ان کے پاس تو احادیث کا کافی ذخیرہ تھا، جو الصادقہ بھی انہوں نے نام رکھا تھا اس کا. یہ تو ایک صحابہ رضی اللہ اجمعین کی زندگی سے متعلق بات ہے. آپ دیکھیں گے کہ پہلی صدی ہجری کا جو اختتام ہے اور دوسری صدی ہجری کا جو آغاز ہے، اس وقت تو تابعین نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ سے جو احادیث لکھ کر کے رکھے تھے، اور پھر صحابہ کی بڑی تعداد جو پھیلی ہوئی تھی انہی سے لیے ہوئے احادیث بھی بالکل ذخیرہ پھیلا ہوا تھا، تو اس کو اکجا کرنے کے لیے عمر بن عبدالعزیز رحمہ اللہ جو بیک وقت ایک عظیم یعنی بادشاہ بھی اور بیک وقت ایک عظیم عالم دین بھی، آپ نے خود اس کے لیے جو ہے تیاری کی اور کھڑے ہوئے اور اہل علم کو کھڑا کیا.
محمد ابن مسلم ابن شہاب الزہری رحمہ اللہ کا بڑا اہم رول رہا ہے اس میں، اور خاص کر ابو بکر ابن یعنی محمد ابن حزم رحمہ اللہ، محمد ابو بکر ابن عمرو ابن حزم رحمہ اللہ، ان کی 117 ہجری سنہ وفات ہے، کافی خدمات ہیں کتاب العلم صحیح بخاری کی، آپ ایک مرتبہ دیکھ لیں ان کی اس خدمات سے متعلق. اور اسی طرح سے آپ دیکھیں گے کہ جو ہے پہلی صدی ہجری کا جو آغاز، جو اختتام ہے، اور دوسری صدی ہجری کا جو آغاز ہے، اس میں جن اہل علم نے احادیث کو جمع کیا، مدون کیا، کتابیں ترتیب دی، بڑا ذخیرہ ہمارے ہاتھ آیا. امام مجاہد ابن جبر کو لے لیں، قطادہ ابن دعامہ صدوسی کو لے لیں، سعید ابن ابی عروبہ 156 ہجری سنہ وفات ہے ان کا، محمد ابن اسحاق صاحب المغازی، اسی طرح سے معمر ابن راشد العزدیم 156 ہجری سنہ وفات ہے ان کا، کئی اہل علم، عبد الملک ابن عبد العزیز ابن جریج رحمہ اللہ، ان کی بھی اپنی ایک احادیث کی کتاب ترتیب دی ہوئی کتاب، ان کی بھی مصنفات، ایسی بڑی تعداد میں اہل علم، ابو عبداللہ المحکول مکحول رحمہ اللہ. تو یہ سب وہ علماء ہیں جنہوں نے مستقل کتابیں لکھیں. پھر اس کے بعد آپ دیکھیے دوسری صدی ہجری کا اختتام ہوتا ہے اور تیسری صدی ہجری کا آغاز ہوتا ہے، تب تو اہل علم کی اور بھی ایسی بڑی تعداد تھی جنہوں نے مستقل کتابیں لکھیں. آپ دیکھیں امام شافعی رحمہ اللہ کو، ابو داؤد الطیالسی کو، امام احمد بن حنبل کو، اسحاق بن راہوی کو، مسدد ابن مسرد رحمہ اللہ کو، اور حماد ابن سلمہ رحمہ اللہ، یہ دوسری صدی ہجری کے علماء میں سے ہیں. ان کی بھی ایک بڑی تعداد، ابو بکر ابن ابی شیبہ، ان کے بھائی عثمان بن ابی شیبہ، مسلم عبد الرزاق، یہ سب وہ علماء ہیں جو دوسری صدی ہجری کے اختتام پر اور تیسری صدی ہجری کے آغاز کے علماء میں سے ہیں. ان کی بھی کافی مقدار میں کتابیں، بڑی مقدار میں. جزیات کی اگر بات کرتے ہیں آپ، اجزاء کی اگر بات کرتے ہیں، امام وقی کو دیکھیں، عبداللہ بن مبارک کو دیکھیں، نعیم ابن حماد کو دیکھیں، یہ ایسی کتابیں ہیں ان سب کی جو ہمارے پاس موجود ہیں، میرے پاس اپنے پاس موجود ہیں، اس لیے میں نے یہ نام آپ کے سامنے ذکر کی ہیں. تو یہ سب وہ علماء ہیں جو تیسری صدی ہجری کے آغاز میں کافی ان کی کتابیں آ گئیں. لیکن ان کی جو کتابیں رہی ہیں، ایک تو احادیث کی ترتیب اس میں بالکل منضبط نہیں تھی، دوسری بات یہ ہے کہ اس میں سارے احادیث کا انہوں نے ذخیرہ نہیں کیا، تیسری بات یہ کہ صحت و ضعف سے جو ہے مطلب کتابیں پاک نہیں تھیں. لیکن کافی احادیث کی کتابیں ہمارے سامنے تو آ چکی تھیں اس وقت میں بات کر رہا ہوں. ان سارے احادیث کی کتابوں کو رکھ کر کے جو پھر احادیث کی بڑی بڑی کتابیں سامنے آئیں، جن میں سے سر فہرست کتب ستہ ہے، امام بخاری، امام مسلم، امام ابو داؤد، امام ابو عیسیٰ ترمذی، امام ابو عبد الرحمن النسائی، امام ابو داؤد، اور جو ہے امام ابن ماجہ رحمہ اللہ اجمعین، پھر ان کے پاس حافظ ابن خزیمہ، ان کے تلمیذ حافظ ابن حبان، پھر جو امام دارالقطنی، امام دارمی ان سے پہلے کے، ان سب علماء کی کتابیں پھر انہی ساری کتابوں کو سامنے رکھ کر کے ہمارے پاس پہنچی ہیں. یہ ایک جائزہ میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں تاکہ جو باتیں میں آپ کے سامنے آگے رکھنے جا رہا ہوں اس کو آپ اچھی طرح سمجھیں. جب یہ ساری احادیث کی کتابیں ہمارے پاس مدون ہو کر کے آئیں، آپ جانتے ہیں اس کی تعداد کتنی تھی؟ بہت بڑی تعداد. ہمارے پاس جو دواوین السنہ کے جو تعداد ہے، میں سمجھتا ہوں شاید 50 کے قریب ہمارے پاس پہنچی ہے، 50 آس پاس، اس سے کچھ شاید کچھ کم. لیکن شیخ ڈاکٹر ضیاء الرحمن العظمی حفظہ اللہ، ان کی جو کتاب ہے الجامع الکامل فی الحدیث الصحیح الشامل، اس کے مقدمے میں تو انہوں نے لکھا ہے کہ یہ جو دواوین السنہ ہیں، ابن حجر رحمہ اللہ کی زندگی تک کی اگر تاریخ پڑھ کر کے دیکھتے ہیں تو انہوں نے کہا کہ میرے پاس جو موجود ہیں وہ تقریباً 350 انہوں نے لکھا ہے. اللہ اکبر، کتنی بڑی مقدار میں. اب جو احادیث کا جو ذخیرہ ہے اور دواوین السنہ کی جو اتنی بڑی تعداد ہے، ہم نے کافی محنت کر کے جو حاصل کی ہیں وہ تقریباً جو ہے آپ اندازہ لگائیے کہ ایک 50 ہمارے پاس ہیں، 50-60 کے آس پاس ہوں گے، اس سے زائد شاید نہیں ہوں گے. لیکن 350 کی اگر بات کرتے ہیں تو آپ اندازہ لگائیں کہ اس کے اندر تنوع کی میں بات کر رہا ہوں. مسانید ہیں، جوامع ہیں، اور سنن ہیں، اور جو ہے معاجم ہیں، طرح طرح کی جو احادیث کی کتابیں ہیں. تو یہ سب جب احادیث کی کتابیں سامنے آئیں تو میں عامۃ الناس کی میں بات نہیں کر رہا ہوں، عامۃ الناس کی بات نہیں کر رہا ہوں، اہل علم کی بات کر رہا ہوں، اصحاب الحدیث کی میں بات کر رہا ہوں. ان کے لیے بھی ایک تکلیف دہ بات تھی، پریشانی کی بات تھی، اور انتقاء اور انتخاب کرنے کی بات تھی کہ کیسے استفادہ کریں، کس طرف رجوع کریں، آسانی سے کیسے ترتیب دی جائے احادیث کی کتابوں کو. تو یہ جو میں نے سرسری جائزہ آپ کے سامنے رکھا ہے یہ بتانے کے لیے، اب اصل موضوع پر میں آتا ہوں. اصل موضوع یہ ہے کہ حافظ ابو الحجاج المزی رحمہ اللہ، ان کی جو کتاب ہے تہذیب الکمال فی اسماء الرجال، ان کا اپنا ایک مقدمہ، یعنی ایک تو محقق کا مقدمہ ہے ڈاکٹر بشار عواد کا،
حفظہ اللہ، وہ بھی بہت دلچسپ ہے، بہت عمدہ ہے۔ خطیب بغدادی رحمہ اللہ کی جو تاریخ ہے، تاریخ بغداد، تاریخ مدینۃ السلام، اس پر بھی ان کا جو مقدمہ ہے بہت ہی علمی، بہت ہی گہری معلومات سے پر ہے۔ تو میں ابو الحجاج المزی رحمہ اللہ کے مقدمے کی بات کر رہا ہوں۔ اس میں انہوں نے جو کتب ستہ کے رجال کو جمع کیا ہے، تو کتب ستہ کی اہمیت کو بتانے کے لیے ایک فصل قائم کی انہوں نے، اور آغاز میں انہوں نے ایک بات یہ لکھی ہے کہ ایک بغدادی عالم دین جو علمی دنیا میں ابن السکن کے نام سے معروف ہیں، نام تو تھا ان کا سعید، ابو علی کنیت تھی ان کی، سعید ابن عثمان ابن سعید، 353 ہجری سنہ وفات ہے ان کا، ان سے متعلق انہوں نے لکھا ہے کہ کچھ اصحاب الحدیث، کچھ اہل علم ان کے پاس گئے، ان کے گھر گئے اور جا کر کے کہا کہ ان ھذہ الکتب قد کثرت علینا، جو احادیث کی جو بے شمار متعدد کتابیں ہیں اس قدر زیادہ ہیں کہ ہم کیسے انتخاب کریں، کیسے انتقاء کریں، مراجعہ کیسے ہو، کس جانب ہم جائیں، احالہ کیسے ہو، حوالہ کیسے دیں، پڑھنے پڑھانے سے متعلق کیسی بات ہو، اتنی بڑی تعداد میں اتنا ذخیرہ حدیث ہے۔ تو ابن السکن رحمہ اللہ، خود ان کی اپنی ذاتی کتاب ہے، مصری علماء میں سے ہیں، مصر میں رہے ہیں وہ، الصحیح، حافظ ابن السکن رحمہ اللہ کہ الصحیح ان کی مستقل کتاب ہے، میں نے ابھی تک دیکھا نہیں ہوں میں، اور ہمارے پاس بھی نہیں ہے وہ، لیکن ان کا جو واقعہ ہے وہ جو ہے درج کیا ہوا ہے تہذیب الکمال فی اسماء الرجال کے مقدمے میں۔ اس میں یہ بات ہے کہ وہ اندر گئے گھر کے اندر اور کافی وقت لگایا انہوں نے، اس کے بعد پھر اصحاب الحدیث جو ان کے طلبہ اور ان کے جو ہے اخوان تھے، ان کے سامنے آئے اور چار کتابیں ان کے سامنے پیش کیں، امام بخاری رحمہ اللہ کے الجامع الصحیح، امام مسلم رحمہ اللہ کی الجامع الصحیح، اور ابو داؤد رحمہ اللہ کے السنن، اور امام نسائی رحمہ اللہ کے السنن، یہ چار کتابیں ان کے سامنے پیش کیں اور کہا کہ ھذہ قواعد الاسلام۔ تو یہ ایک طرح سے انہوں نے اپنا ایک تجربہ اور اپنی کیا کہتے ہیں اس کو، اپنی معلومات کی روشنی میں انہوں نے ان چار کتابوں کا انتخاب کیا، اور یہ چار کتابیں کافی شہرت پائیں اور اہل علم کے پاس کافی مقام حاصل کی کتابیں۔ پھر ایک زمانے کے بعد آپ دیکھیں گے کہ تقریباً 5ویں صدی ہجری کے آس پاس یا 6ویں صدی ہجری کی بھی بات رکھ لیں آپ، اس میں پھر جو ہے یعنی الاصول الخمسہ یا الکتب الخمسہ، یہ اصطلاح جو ہے عام ہوئی، یعنی اس میں امام ترمذی رحمہ اللہ کی السنن کا اضافہ کیا گیا۔ اس میں اس سلسلے میں امام ابو داؤد رحمہ اللہ کی جو السنن ہیں اس پر ابو طاہر السلفی، جانتے ہیں آپ ان کو، 475 ہجری 574 ہجری سے وفات ہے ان کا، ان کی ابو طاہر السلفی رحمہ اللہ، تو انہوں نے سنن ابی داؤد پر کافی کام کیا ہے، اس پر مقدمہ لکھا ہے، اور معالم السنن جو علامہ خطابی رحمہ اللہ کی ہے، ابو سلیمان الخطابی رحمہ اللہ کی، میرے پاس جو ہے وہ تو 3 جلدوں میں ہے، ابھی میں نے دیکھا، چیک کیا، موجود ہے، الحمدللہ مطبوع ہے، نیٹ پر ہے وہ، تو وہ 8 جلدوں میں بھی چھپی ہے، اور کافی چیزیں زائد ہیں اس میں، اضافی چیزیں بہت ہیں، تحقیقی باتیں بہت ہیں اس کے اندر، اور اس میں ان کا مقدمہ بھی درج ہے بالکل آخر میں۔ اس میں انہوں نے جو ہے یعنی سنن ابی داؤد کا جو تعارف کروایا ہے سنن ابی داؤد سے متعلق، اور پھر سنن ابی داؤد کے ساتھ ساتھ جو امہات الکتب، جو اس وقت الکتب الخمسہ کی جو اصطلاح تھی، وہ انہی کی طرف سے زیادہ جو ہے عام ہوئی ہے۔ اس میں انہوں نے سنن ابی داؤد کا تعارف کرواتے ہوئے لکھا ہے کہ اما کتاب سنن ابی داؤد فہو من الکتب الخمسہ، ایسے انہوں نے لکھا ہے، یعنی سنن ابی داؤد کو کتب خمسہ میں سے انہوں نے شمار کیا، حالانکہ جو ابن السکن رحمہ اللہ ہیں انہوں نے تو سنن ابی داؤد کو داخل کر ہی دیا تھا، سنن ابی داؤد اور سنن نسائی کو صحیحین کے ساتھ، لیکن اس میں انہوں نے سنن ترمذی کا اضافہ کیا ہے، اور پھر اس کے تعلق سے انہوں نے یہ بھی لکھا ہے کہ سبھی اہل علم، یعنی مشرقی علماء ہو، مغربی علماء ہو، یعنی آج کے دور میں ترکی اور اس کے آگے کا جو علاقہ ہے، آگے کا علاقہ مسلمان قلیل تعداد میں ہے اور دینی اعتبار سے زیادہ شعور نہیں ہے، ترکی سے آگے کے علاقوں کی میں بات کر رہا ہوں، جو یورپی علاقے ہیں، ورنہ اس زمانے میں تو بڑی تعداد میں اہل علم ہیں اور بہت شعور تھا اسلامی نقطۂ نظر سے، اسلامی حکومتیں تھیں۔ تو سنن ابی داؤد، سنن نسائی صحیحین کے ساتھ یہ کتابیں وہاں پر بھی کافی شہرت پائی تھیں، تو سنن ترمذی کا انہوں نے اضافہ کیا اور کتب خمسہ کے طور پر، اور انہوں نے لکھا کہ اتفق علیہ فقہاء الاسلام وحفاظ الحدیث، ایسے انہوں نے لکھا ہے اس میں کہ جمیع اہل علم، سبھی فقہاء، حفاظ الحدیث، سب کا اس بات پر اتفاق ہے ان 5 کتابوں پر، صحیحین کے ساتھ سنن ترمذی، سنن نسائی اور سنن ابی داؤد۔ اور انہوں نے ایک دلچسپ بات یہ بھی لکھی ہے 2-3 سطروں کے بعد، انہوں نے لکھا ہے کہ جو ان 5 کتابوں سے روگردانی کرتا ہے،
جو ان پانچ کتابوں سے یعنی المتخلفون یعنی جو ان پانچ کتابوں سے اختلاف کرتا ہے, کہا کہ فہم کالمتخلفین عن دار الحرب, گویا کہ مسلمانوں کا غیر مسلمین کے ساتھ جنگ چل رہی ہو اور اس وقت پیٹھ دکھا کر کے بھاگنے والے جو لوگ ہوتے ہیں گویا کہ ان کا شمار انہی میں سے ہوگا, وہ ایسے ہی لوگ ہیں, وہ ایسے انہوں نے لکھا ہے. یعنی اس طرح سے جمیع اہل علم کا اتفاق ہے ان پانچ کتابوں پر, پھر اس سے روح گردانی کیا مانا؟ ابھی میں جو کتاب دکھا رہا تھا وہ شروۃ الائمہ الخمسہ, کہاں ہے وہ کتاب؟ ابھی یہیں پر تھی نا جی, ذرا اس کتاب کو دکھا دیجئے. اب اس میں بھی دیکھیے ابو بکر الحازمی رحمہ اللہ, ابو بکر الحازمی رحمہ اللہ یعنی ان کی دیکھیے یہ جو کتاب دیکھ رہے ہیں آپ شروۃ الائمہ الخمسہ, بہت ہی عمدہ ہے ماشاءاللہ. آپ دیکھیں گے کہ جو اتنا چھوٹا سا رسالہ ہے اور کس قدر معلوماتی رسالہ ہے ماشاءاللہ. ابو بکر الحازمی رحمہ اللہ ان کا جو انتقال ہوا ہے 548 ہجری کو انتقال ہوا ہے اور صرف 36 سال کی عمر میں انتقال ہوا ان کا, لیکن کس قدر عظیم عالم دین, کتنی گہری معلومات ہیں. اور کتب ستہ سے مراد کتب ستہ نہیں مطلب سنن ابن ماجہ نہیں ہے, کتب خمسہ سے متعلق جو معلومات ہیں ان کی اور خاص کر صحیحین اور خاص کر صحیح بخاری سے متعلق جو انہوں نے نادر معلومات ہیں, اللہ اکبر ماشاءاللہ کس قدر ان کا گہرا علم ہے, اندازہ لگا سکتے ہیں آپ. ان کی زندگی بھی پڑھ کر کے دیکھی ہے, مختصر سی زندگی لیکن اللہ اکبر, الاعتبار فی الناسخ والمنسوخ ہے نا کتاب ان کی, تین جلدوں میں انہی کی کتاب ہے. اچھا بہرحال میں کہنا چاہ رہا تھا کہ انہوں نے بھی شروط الائمہ الخمسہ یا الاصول الخمسہ یا الکتب الخمسہ, تو یہ اس وقت کی تعبیر ہے کتب خمسہ, اور یہی جو ہے عام مسلمانوں میں مشہور تھی کتابیں, انہی کی طرف رجوع کیا جاتا تھا. بہرحال آپ دیکھیں گے کہ ایک معروف عالم دین حافظ ابن الصلاح, حافظ ابن الصلاح کو کون نہیں جانتا, سب جانتے ہیں. ان کی جو مقدمۃ ابن الصلاح ہے, ان کی جو معروف جو رسالہ ہے اصول الحدیث سے متعلق, اس کی جو دوسری قسم ہے اس میں کئی انواع ہیں, انواع ثانیہ آپ اٹھا کر کے دیکھیں اس میں. حالانکہ اس دور میں کتب ستہ یا الاصول ستہ یہ جو اصطلاح عام ہو چکی تھی, اس کے باوجود بھی آپ نے الکتب الخمسہ اسی کی طرف رہنمائی کرتے ہیں, یعنی کتب خمسہ کی اہمیت بتاتے ہیں, اس کا مقام بتاتے ہیں, ان میں کی جو احادیث ہیں ان کا درجہ بتاتے ہیں. اور الکتب الخمسہ والی تعبیر ہی دیکھیں گے آپ, حالانکہ سنن ابن ماجہ داخل کر دی گئی تھی ان کے زمانے میں, اور الکتب ستہ والی جو ہے اصطلاح تھی, اس کے باوجود بھی جو شہرت پائی ہوئی تھی جو اصطلاح الکتب الخمسہ, اسی کو انہوں نے جو دھیان دیا ہے. حتیٰ کہ امام نووی رحمہ اللہ التقریب میں, تدریب الراوی میں بھی یعنی حافظ سیوطی نے ان کے حوالے سے لکھا ہے, جو اس کی شرح انہوں نے لکھی ہے التقریب کی, اب اس میں بھی دیکھیں کہ جو ہے یعنی انہوں نے الکتب الخمسہ والی تعبیر ہی کہا کہ الکتب الخمسہ کے جو مصنفین ہیں بہت کم ہی حدیثیں ان سے فوت ہوئی ہیں, ایسے انہوں نے لکھا ہے. تو یہ الکتب الخمسہ والی تعبیر تھی. یہاں تک بات ہو گئی ہے یعنی ایک مرحلہ, ایک زمانہ. پھر اس کے بعد ایک زمانہ آیا جس میں الکتب الستہ الاصول الستہ یہ جو تعبیر, یہ جو اصطلاح جو آئی ہے اہل علم کے درمیان, اس سلسلے میں یعنی کافی مطالعہ کرنے کے بعد اور اس سلسلے میں کافی اہل علم کی رائے پڑھنے کے بعد, یعنی میں آپ کے سامنے بہت ہی محتاط طریقے سے بات بتا رہا ہوں کہ اندلس کے ایک عالم دین ہیں جن کی کنیت تو تھی ابو الحسن اور ان کا نام تھا رزین ابن معاویہ العبدری الاندلسی, 535 ہجری سنہ وفات ہے ان کا. تو یہ پہلے عالم دین ہیں واللہ اعلم جنہوں نے الکتب الستہ والی جو ہے اصطلاح اہل علم کے مابین عام کی, حالانکہ اندلوسی عالم دین ہے, یورپی عالم دین ہے. ان کی کتاب ہے التجرید للسیاستہ, المکتبۃ الشاملہ میں میرے پاس جو نسخہ ہے وہ اس میں تو نہیں ہے, لیکن جو ہے آپ امیجز میں جا کر دیکھ سکتے ہیں التجرید للسیاستہ, اور اس میں انہوں نے چھٹویں کتاب تو داخل کی ہے لیکن سنن ابن ماجہ کو نہیں داخل کیا, امام مالک رحمہ اللہ کے الموطا کو داخل کیا ہے. اور انہی کی اتباع میں آپ دیکھیں گے کہ المبارک ابن محمد ابو السعادات 606 ہجری سنہ وفات ہے ان کا, جامع الاصول فی احادیث الرسول النہایہ فی غریب الحدیث والاثر بھی کتاب ہے نا ان کی, تو اس میں انہوں نے انہی کی اتباع کی. اور جامع الاصول دیکھ رہے ہیں آپ, الاصول کیا ہے یعنی الاصول الستہ, جامع الاصول فی احادیث الرسول, اس میں صحیحین
سنن ابی داؤد، سنن نسائی، سنن ترمیزی کے ساتھ انہوں نے المعتہ کو داخل کیا ہے۔ لیکن ایک دلچسپ بات مجھے کل پڑھنے کو ملی، کل ہی رات میں نے پڑھا تھا، جو علامہ بدر الدین الزرکشی رحمہ اللہ کی، جو حافظ ابن الصلاح رحمہ اللہ کے المقدمہ پر جو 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 شرح انہوں نے لکھی ہے، النکت علی مقدمہ ابن الصلاح، جو کتاب ہے ان کی تین جلدوں میں، اس میں انہوں نے ایک لطیف بات یہ انہوں نے لکھی ہے کہ اہل المغاربہ یعنی یورپی علماء کے پاس، یہاں کہ اہل المغاربہ کے پاس جو ہے کتب ستہ میں معتہ شمار کی جاتی تھی بدلم من ابن ماجہ، سنن ابن ماجہ کے بدل میں، اور آگے انہوں نے لکھا ہے کہ قبل ان یقفوا علیہ، یعنی سنن ابن ماجہ کو اتنا تعارف نہیں ہوا تھا ان کے پاس، سنن ابن ماجہ میں کی افادیت اور اس کی وسعت اور اس کی خاص کر تبویبات میں جو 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 چاشنی ہے سنن ابن ماجہ میں، کہا کہ وہ اس درجے کا مقام نہیں پائی ہوئی تھی وہ کتاب، اس وجہ سے انہوں نے المعتہ کو داخل کیا۔ اور المعتہ کا خاص مقام ہے اہل المغاربہ کے پاس، آپ جانتے ہیں، حتیٰ کہ جو ہے ان کے پاس صحیحین سے بھی جو ہے مطلب ایک درجہ مقام جو ہے رہا ہے بعض اہل علم کے پاس۔ یہ اور بات ہے کہ جو ہے معظم اہل علم صحیح بخاری پر کسی کو فوقیت نہیں دیتے ہیں، نہیں، لیکن پھر بھی المعتہ کا ان کے پاس ایک کافی مقام ہے۔ اچھا، ایک الگ بات ہے، ایک اور بات جو مجھے بتانا تھا آپ کو، یہ کہ کتب ستہ والی جو اصطلاح ہے، ایک تو میں نے کہا کہ جو ہے ابو الحسن رضی بن معاویہ کے حوالے سے، پھر اور لیکن انہوں نے معتہ کو جو ہے اضافی طور پر کیا ہے، پھر اس کے بعد میں نے کہا کہ المبارک ابن محمد ابو السعادات، انہوں نے ان کی اتباع میں وہی معاملہ روا رکھا ہے۔ اس کے بعد جو ہے کتب ستہ کی جو اصطلاح ہے، خصوصیت کے ساتھ آپ یہ دیکھیں، یعنی حافظ ابو الفضل محمد ابن طاہر المقدسی، ان کی جو کتاب ہے شروط الائمہ الستہ، اور شروط الائمہ الستہ کے ساتھ ساتھ ان کی ایک اور کتاب بھی ہے، یعنی اطراف الکتب الستہ بھی ان کی کتاب ہے، شروط الائمہ الستہ بھی ان کی کتاب ہے۔ یہ مقدسی علماء میں سے ہیں، علماء مقادسہ میں سے، انہوں نے جو ہے اس میں سنن ابن ماجہ کو داخل کیا ہے معتہ کے بجائے۔ پھر اس کے بعد اس معاملے میں اتنی شہرت حاصل ہوئی سنن ابن ماجہ کو کہ ابن عساکر رحمہ اللہ، ان کی بھی ایک کتاب ہے الاشراف علی معرفت الاطراف، اس میں بھی انہوں نے سنن ابن ماجہ کو داخل کیا ہے، اور انہی دو کتابوں کو رکھ کر کے بہترین انداز میں تہذیب کر کے عمدگی کے ساتھ کام کیا، یعنی حافظ ابو الحجاج المزی نے رحمہ اللہ، تحفۃ الاشراف بمعرفۃ الاطراف، جو ہمارے پاس یہاں کتاب ہے، انہی دو کتابوں کو رکھ کر کے، یعنی ابو الحجاج المزی رحمہ اللہ کا اخلاص، اور یعنی اخلاص تو ان علماء کا بھی تھا، لیکن اللہ کو منظور تھا کہ جو ہے یعنی حافظ ابو الحجاج المزی کو زیادہ شہرت ملی۔ دیکھیے کام انہوں نے کیا تھا، کون؟ ابو الفضل محمد بن طاہر رحمہ اللہ نے، انہوں نے کام کیا تھا کس پر؟ یعنی اطراف الکتب الستہ، پھر ابن عساکر رحمہ اللہ نے اس پر کام کیا الاشراف فی معرفۃ الاطراف، لیکن ان دونوں کو رکھ کر کے جو انہوں نے کام کیا تحفۃ الاشراف فی معرفۃ الاطراف، اللہ نے اس باب میں اس کتاب کو مقام دیا، اور یہ کتب الستہ کے ہی اعتبار سے کام ہوا ہے اس پر۔ پھر اس کے ساتھ ساتھ آپ دیکھیں گے کہ حافظ عبد الغنی ابن عبد الواحد المقدسی رحمہ اللہ، جن کی سیرت پر انشاءاللہ میں آنے والے بدھ کو گفتگو کروں گا انشاءاللہ، تو انہوں نے ایک کتاب لکھی تھی الکمال فی اسماء الرجال، کتب ستہ کے رجال پر کام کیا تھا انہوں نے، لیکن اس کی ترتیب بالکل عجیب ترتیب ہے۔ سب سے پہلے انہوں نے اللہ کے رسول کی سیرت کو بیان کیا، پھر عشر مبشرہ کو، پھر صحابہ میں سے جو نساء ہیں اور خواتین ہیں ان کو، پھر اس کے بعد جو ہے کتب ستہ کے عام روات کو انہوں نے لیا، سب سے پہلے محمد نام کے روات کو جو ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا نام ہے، اس وجہ سے جو ہے تقدس کے طور پر اس نام کو رکھا، پھر حروف الحجہ کا اعتبار کر کے سارے نام انہوں نے رکھے، اور کئی نام اس میں سے غائب بھی تھے، نہیں ترتیب دے سکے وہ۔ تو انہوں نے کام کیا تھا اس پر الکمال فی اسماء الرجال، اس پر بھی کام کیا ابو الحجاج المزی نے تہذیب الکمال فی اسماء الرجال، اور اللہ تعالیٰ نے اسی کتاب کو کافی شہرت عطا فرمائی۔ تو پھر یہ کتب ستہ کا ایک نیا رخ ملا اس کو سنن ابن ماجہ کے اضافے کے ساتھ، تو اس کو کافی شہرت ملی کتب ستہ کی اس تعبیر کے ساتھ۔ پھر اس کے بعد کے جتنے بھی علماء ہیں انہوں نے اسی اعتبار سے اس کو آگے بڑھایا، اور پھر پوری امت مسلمہ کے اندر مشرق میں، مغرب میں، اور حرمین کی وجہ سے، حجازی علماء کے ہاں اس کی قبولیت کی وجہ سے، یہ پھر پوری دنیا بھر میں کتب ستہ علی الاطلاق جب کہا جانے لگا، تو وہ ابن ماجہ کی اضافی کے ساتھ۔ اس طرح سے اس کی ایک تاریخ ہلکی پھلکی سے میں نے نہایت اختصار سے یہ باتیں آپ کے سامنے رکھی ہیں۔ اس سلسلے میں ایک بات آپ کے علم میں یہ بھی آنی چاہیے کہ حافظ صلاح الدین العلائی، نام سنا ہوگا آپ نے،
ये 761 हिजरी इनका सन वफ़ात है, दिमश्क के उलमा में से है। किताबुल मरासिल उनकी किताब है हमारे पास, अल मुख्तलितीन उनकी किताब है, और कई किताबों के मुसन्निफ़ हैं वो। तो वो और बल्कि हाफिज़ इब्न हजर अल असक़लानी ने भी रहमहुल्लाह, उनकी भी जो अन्नुकत है इब्न सलाह रहमहुल्लाह के मुकदमे पर, तो उसमें उन्होंने ये लिखा है कि कुतुब सित्ता ठीक है लेकिन उसमें सुनन इब्न माजा की जगह में सुनन दारमी होती तो बहुत बेहतर होता, ऐसे उन्होंने लिखा है। वो इस वजह से कि सुनन इब्न माजा में, सुनन इब्न माजा के मुकाबिल सुनन दारमी में अहादीस ज़ाइफ़ा कम है, अहादीस मुनकर शाज़ा ये जो है सुनन इब्न माजा के मुकाबिल ज़्यादा कम है। एक तो ये वजह उन्होंने बताई है हाफिज़ इब्न हजर ने रहमहुल्लाह। दूसरी वजह ये बताई है कि इसमें यानी असानीद आलिया बहुत हैं, बड़ी मिकदार में। इमाम दारमी रहमहुल्लाह जानते ना, इमाम दारमी रहमहुल्लाह को अबू मोहम्मद अब्दुल्लाह इब्न अब्दुर्रहमान, इमाम बुखारी रहमहुल्लाह की इंतकाल से एक साल पहले इनका इंतकाल हुआ 255 हिजरी को। तो इमाम दारमी रहमहुल्लाह की सुनन के मुतालिक ये बातें। एक तीसरी बात उन्होंने ये लिखा है कि इस किताब में सुलासियात इतनी बड़ी मिकदार में है कि सही बुखारी से भी ज़्यादा है, तो इस वजह से इस किताब को कुतुब सित्ता का हिस्सा होना चाहिए था बनिस्बत उसके। तो कुतुब सित्ता की जब ताबीर आती है तो आप देखेंगे कि जो है आपको इसमें ध्यान देना पड़ेगा। एक तो कुतुब सित्ता में यानी सहीहैन के साथ सुनन अबी दाऊद, सुनन तिरमिज़ी, सुनन नसाई ये तो बिल्कुल वाज़ेह हैं, लेकिन छठवीं किताब के एतबार से बाज़ अहले इल्म के पास अल मुअत्ता जैसे जामिउल उसूल फ़ी अहादीस रसूल बहुत शोहरत याफ्ता किताब है, और बेशतर बल्कि आज के इस दौर में दुनिया भर के उलमा के यहाँ कुतुब सित्ता में छठवीं किताब सुनन इब्न माजा ही है। लेकिन नज़रिए की हद तक, एक फ़िक्रा की हद तक, एक सोच एक ख्याल की हद तक, एक इख्तिरा एक राय की हद तक ये बात थी कि जो सुनन दारमी होनी चाहिए इन वजूहात की बिना पर, लेकिन इसके बावजूद भी सुनन इब्न माजा की इफादियत अलग है, वो आगे मैं बताऊँगा आपको इंशाल्लाह। तो ये एक चीज़ है। बाज़ अहले इल्म ने कुतुब सित्ता के बजाय कुतुब सबा मुराद लिया और उसमें इब्न माजा और मुअत्ता दोनों को दाखिल किया, इस तरह की जो है यानी, लेकिन ये सब जो है तकरीबन नादिर चीज़ें, लेकिन आप अहले इल्म इसलिए मैं आपके सामने बात रख रहा हूँ। वरना आज हम कुतुब सित्ता कहते हैं अलल इतलाक मुतलकन, इससे मुराद यही है जो कुतुब सित्ता आज हमारे पास मारूफ है। चलिए इंशाल्लाह आखिर के एक 5 मिनट बाकी रह गए हैं, इसमें मैं आपके सामने ये बात रखूँगा कि इन्हीं किताबों के इंतखाब में क्या बातें हैं इस सिलसिले में। यानी आप देखेंगे कि जिन लोगों ने कुतुब सित्ता पर काम किया है अगर आप उनके मुकदमात पढ़ते हैं, जैसे मिसाल के तौर पर तहदीबुल कमाल फ़ी असमाई रिजाल है उसका मुकदमा पढ़िएगा आप, जामिउल उसूल फ़ी अहादीस रसूल उसका मुकदमा पढ़िएगा आप, इसी तरह से अल जामिउल कामिल फ़ी अहादीस सहीह शामिल इसका मुकदमा पढ़ें आप। तो और फिर जो ये ख़ासकर हाफिज़ इब्न सलाह रहमहुल्लाह का जो मुकदमा है मुकदमा इब्न सलाह और इब्न हजर रहमहुल्लाह की जो अन्नुकत है उसको सामने रख करके पढ़ें, और अल्लामा बदरुद्दीन अज़रकशी की जो अन्नुकत है इसको सामने रख करके पढ़ें आप, तो आप मुतारा करेंगे तो आपके सामने कई बातें बिखरी हुई होंगी जो एग्जैक्ट कर सकते हैं आप कि क्यों कर इन्हीं 6 किताबों का इंतखाब किया गया है। कई वजूहात हैं। एक वजह ये है कि ये जो, हालांकि आप देखेंगे कि जो ही मैं जो वजूहात बताऊंगा वो दीगर चीज उलमा के पास भी होंगे, दीगर उलमा में भी होंगे और दीगर किताबों में भी होंगे, लेकिन एकजा एक साथ इन किताबों के अंदर जो बात है वो सबसे अहम चीज़ है। सबसे पहली बात ये है कि इन अहले इल्म ने अहादीस का इंतका किया है, इंतखाब किया है, यानी इंतखाब से मुराद यानी इंतका जिसे कहते हैं यानी बड़ी मिकदार में, हम जो कहते हैं ना 6 लाख हदीसें, 5 लाख हदीसें, 2 लाख हदीसें, इससे क्या मुराद है? सनद मुराद है, असानीद मुराद है, मुतून नहीं, असानीद मुराद है। हत्ता कि आप देखेंगे कि जो है सही बुखारी में तो बहुत कम, सही मुस्लिम में तहवील बहुत होती है, और इमाम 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 मुस्लिम रहमतुल्लाह ने इसका खासा ख्याल रखा है कि जिस इमाम मुस्लिम रहमतुल्लाह अपने एक उस्ताद का नाम लेते हैं अपने एक दूसरे उस्ताद का भी नाम लेते हैं, और लेकिन जो है फिर मतन एक ही होता है या कभी कभार एक कलमे में जो है इख्तिलाफ़ रहता है तो वो 2 हदीसें मुराद होती हैं, कभी अपने असातिज़ा में से 3 के नाम लेते हैं तो फिर वो 3 हदीसें मुराद होती हैं। यानी एक हदीस की जब 5-5 असानीद होते हैं या 6-6 तुरुक होते हैं, कभी कभार 10-20-30 तुरुक होते हैं, तो वो फिर 30 हदीसें मुराद होती हैं, 25 हदीसें 20 हदीसें मुराद होती हैं, मतन भले ही एक हो। इसीलिए दुक्तुर रिज़ायरमान आज़म हाफिज़ाहुल्ला उन्होंने जो है अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु की मरवियात पर काम किया है। देखा आपने रिसाला, छोटा सा रिसाला है, देखा आपने, ये ज़रूर पड़ेगा, बहुत ही मालूमाती इल्मी है। उसके मुकदमे में उन्होंने लिखा है कि अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु की जो 5,000 से ज़ायद वाली जो मरवियात की बात की जाती है उसका ताल्लुक आसानी से है, मतन से नहीं है। ये बात आपके पेश नज़र होनी चाहिए, बात वाजी हुई आपको जी।
तो ये जो असानीद वाली जो बात है, यही असल मकसूद होती है जब हम कहते हैं 2 लाख। तो इमाम बुखारी, इमाम मुस्लिम, या इमाम अहमद बिन हम्बल, या इमाम अबू दाऊद, जिन उलमा ने भी जो ये कहते हैं कि हमने इतने 2 लाख 3 लाख अहादीस में से हमने जो इसमें से जो इंतखाब किया है, उससे मुराद जो है ये असानीद होते हैं। बहरहाल, तो इन उलमा ने ज़्यादातर इंतका किया है बहुत ही उम्दगी के साथ, यानी दीगर लोगों ने भी किया है। हाफिज़ इब्न खुज़ैमा ने नहीं किया है, इसहाक इब्न इब्राहिम राहवे ने नहीं किया है, दीगर अहले इल्म ने किया, सबों ने किया है, लेकिन इनकी ये चीज़ें नुमाया हैं। साथ में एक बात ये भी है कि इन अहले इल्म ने सेहत का बहुत एहतमाम किया है। फिर यही सवाल पैदा होगा कि दीगर अहले इल्म ने सेहत का एहतमाम नहीं किया है क्या? किया है यकीनन। इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह ने सेहत से मुतालिक काफ़ी गुफ्तगू की है अपनी किताब से मुतालिक। इमाम मालिक रहमतुल्लाह के ताल्लुक से तो काफ़ी मशहूर है कि जो है अगर किसी मजहूल रावी है आपने रिवायत की तो आपका रिवायत करना उसकी जहालत के लिए जो है काफ़ी उनकी जहालत जो है आदम हो जाती है। तो ये एक अलग मौजू है। हालांकि आप देखेंगे इसहाक इब्न राहवे रहमतुल्लाह की जो मुसनद है, हाफिज़ इब्न हजर रहमतुल्लाह ने कहा कि जो है अबू बकर सिद्दीक़ हों, उमर फ़ारूक हों, उस्मान बिन अफ़ान हों, अली बिन अबी तालिब हों, अबू हुरैरा हों, जो उन्होंने सहाबी के नाम पर जो मुसनद जो उन्होंने तरतीब दी है, उस सहाबी से मुतालिक जो सबसे सही मरवियात थी उसी को जगह दी उन्होंने। अबू बकर अल-बज़्ज़ार रहमतुल्लाह मारूफ हैं सेहत से मुतालिक, तो अहादीस की तस्हीह से मुतालिक। ये मेरा एक ख़ुद एक मौजू है कि सही बुखारी सही मुस्लिम की तरह किन किन असहाब इल्म ने अपने लिए जो है एक तरह से शर्त बांधी थी कि मैं सिर्फ सही अहादीस का मजमू इख्तियार करूँगा। अलमुंतका जानते हैं आप, अलमुंतका इब्नुल जारूद रहमतुल्लाह की सीर आलम नुबला में इमाम ज़हबी रहमतुल्लाह ने लिखा है कि शायद ही कोई आपको हदीस उसमें से हसन दर्जे से कम मिले, ऐसे उन्होंने लिखा सीर आलम नुबला में। तो एक बड़ी तादाद अहले इल्म की है जिन्होंने सेहत का एहतमाम किया है। तो हम जब कहते हैं कि कुतुबी सित्ता में एक चीज़ ये भी है, तो ये सारी चीज़ें उसके अंदर एकजा हो जाती हैं, ये मकसूद है। 2 बातें मैंने आपके सामने रखी हैं। एक तीसरी बात ये है कि इस तरह की किताबों में जो 6 उम्महातुल कुतुब हैं, जो 6 किताबें हैं, इसमें अहादीस का ढूंढना, अहादीस का बहस करना, अहादीस तक पहुँचना, किसी भी अहादीस तक, ये बहुत ही आसान है, क्योंकि ये 6 किताबें भी तबवीब से मुतालिक हैं। यानी आप समझ लेंगे कि किताबुस्सला तो आप बराह रास्त कोई अहादीस पढ़ते हैं कि नमाज के मौजू से मुतालिक है, आप किताबुस्सला की तरफ चले जा सकते हैं। आप देखते हैं कि इसका ताल्लुक अखलाक और आदाब से, आप किताबुल अदब की तरफ चले जाएँ। आप देखते हैं कि इसका ताल्लुक जो है मतलब अल्लाह के रसूल की सीरत वगैरह से मुतालिक, किताबुल मगाज़ी में चले जाएँ। किसी आयत की तफसीर से मुतालिक कोई बात हो, आप देखेंगे किताबुल तफसीर से मुतालिक चले जाएँ। तो मुसनद अहमद में, मुसनद अल-बज़्ज़ार में, मुसनद अबी याला में आपके लिए मुश्किल काम है, आसान नहीं है। उसके तुरुख दूसरे हैं, उसके हदीस वहाँ तक कैसे पहुँचे? अगर मुसनद आला में ढूंढना हो, महाजी में सलासा या अबुल खासिम तबरानी की, और महंगा काम है। लेकिन जो है ये जो मामला है यानी कुतुब सित्ता का, इसमें ज़्यादा आसानी है। 3 बातें मैंने आपके सामने रखी। एक चौथी बात ये है कि इन 6 किताबों में यानी इस्लाम का जो निचोड़ है, शमूलियत जिसे कहते हैं, यानी इस्लाम का इहाता तकरीबन इन्होंने कर लिया है। इस कदर अबवाब हैं। सही बुखारी उठा के देखिए, अल्लाह अकबर, सुबहान अल्लाह अज़ीम। गो कि इमाम मुस्लिम रहमतुल्लाह ने अबवाब कायम नहीं किया है, लेकिन इमाम नवावी ख़ास तौर पर और दीगर अहले इल्म ने, और ख़ास तौर पर इमाम नवावी ने जो उस पर अबवाब कायम करके जो मसाइल का जो उन्होंने मतलब इस्तिंबात किया है, और जो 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 इस्तिख़साक उन्होंने किया है, शरीयत को इहाता गोया के कर लिया उन्होंने, मतलब कौन सा मसला छोटा है बताइए। तो ये तबीबात का जो अंबार है, आप देखें हाफिज़ इब्न कसीर रहमतुल्लाह की इख्तिसार उलूमुल हदीस, उसमें उन्होंने जो कुतुब सित्ता का तारुफ करवाया है, सुनन इब्न माजा का तारुफ करवाते, उन्होंने कहा कि इसकी तबीबात की जो गहराई है, इस वजह से भी ये किताब ज़्यादा जो है मतलब मुफीद है, कहा उन्होंने सुनन इब्न माजा रहमतुल्लाह के। अब तबीब देखिए उसकी, अब किताब आप देखेंगे, किताबुत तिजारत उठा लें उसकी, अब उसके अबवाब पढ़ करके देखें, किताबुत ज़ोद उठा लें, अब उसके अबवाब पढ़ करके देखें, या कुछ और किताब ले लें, किताबुस्सला या किताबुल हज वगैरह, किताबुल मनासिक, अब उसके अबवाब पढ़ करके देखें, तो जो सुनन दारिमी में आपको उस दर्जे के अबवाब नहीं मिलेंगे जो सुनन माजा के अंदर हैं। इसीलिए उसको कुतुब सित्ता में जम किया गया। इमाम मालिक रहमतुल्लाह के अल-मुवत्ता में तो है, तबीबात हैं, लेकिन इस कदर वसी पैमाने पर नहीं है जो सुनन इब्न माजा के अंदर मिलेंगे। तो इस वजह से एक भी वजह है। कितनी वजूहत मैंने आपके सामने रखी? 4। एक वजह यह भी है कि इन उलमा का मकाम, इन उलमा का रुतबा, इन उलमा का दर्जा अहले इल्म के पास, इमाम बुखारी या अल्लाह, सैयदुल फुकहा, इमाम मुस्लिम, इमाम अबू दाऊद,
امام ابو داؤد رحمہ اللہ سند کے مقابل یعنی متن پر بہت زیادہ اس کا اہتمام کرتے ہیں، وہ یعنی فقہ الحدیث پر بہت اہتمام کرتے ہیں، مسائل کے استنباط پر بہت اہتمام کرتے ہیں. امام ترمذی رحمہ اللہ کی کتاب چاروں جہت پر کام کیا آپ نے، اللہ اکبر. امام نسائی رحمہ اللہ کو دیکھیں آپ، امام ابن ماجہ کو دیکھیں آپ. تو ان علماء کا جو مقام عالمی سطح پر، علاقائی طور پر نہیں، عالمی سطح پر، کہاں کی یہ اہل علم، لیکن حرمین میں ان کی اپنی ان کا ایک دبدبا، مصری علماء میں ان کا مقام، اور جو ہے بلکہ ابن السکن کا میں نے جو حوالہ دیا ہے ان کے بارے میں آتا ہے کہ سب سے پہلے عالم دین ہے جنہوں نے صحیح بخاری کو وہاں پر تعارف کروایا، یعنی امام بخاری رحمہ اللہ کی جلالہ سے متعلق دھیرے دھیرے ایسے کام ہوا ہے. تو بعض اہل علم نے کہا کہ معطا کا مقام جو ہے صحیحین سے متعلق فوقیت اس لیے تھا کہ صحیح بخاری کا تعارف نہیں ہوا تھا وہاں پر، جب تعارف ہو گیا تو پھر جو ہے صحیح بخاری کی جو فوقیت رہی. یعنی ان چھ علماء کا جو مقام ہے اس اعتبار سے بھی کتنے پانچ وجوہات ہو گئیں. ایک چھٹویں وجہ یہ بھی ہی ہے کہ یعنی دنیا بھر میں عالمی سطح پر یعنی جب یہ کتابیں مرتب کی گئی ہیں یعنی اس میں کوئی ایسے مسائل نہیں ہیں جو کہ شاذ مسائل ہوں، یعنی تقریباً معمول بہا جتنے مسائل ہیں یعنی سب اہل علم اس سے استفادہ کرتے ہیں، اس سے اخذ کرتے ہیں، اس سے استنباط کرتے ہیں، اس میں شذوذ نظر نہیں آتے ہیں مسائل میں. تو یہ بھی ایک وجہ تھی ان کتابوں کی کتب ایک خاص مقام امہات الکتب کے طور پر انتخاب کرنے سے متعلق. اور ایک وجہ بعض اہل علم نے یہ بھی بتائی ہے وہ یہ ہے کہ یعنی ان چھ علماء بھی قدیم علماء میں سے ہیں، تیسری صدی ہجری کے علماء میں سے ہیں. امام بخاری رحمہ اللہ کا انتقال 256 ہجری میں ہوا، امام مسلم کا 261 ہجری میں ہوا، اور امام نسائی، امام ترمذی، امام ابن ماجہ، امام ابو داؤد کا تقریباً 270 سے 280 کے درمیان ہوا ہے. بس امام نسائی رحمہ اللہ 303 ہجری ان کا سن وفات ہے، اور جب ابن السکن رحمہ اللہ نے جو چار کتابوں کا انتخاب کیا ان کا انتقال تو 353 ہجری ہے، صرف 50 سال کا فاصلہ ہے دونوں کی، مطلب ان کی وفات اور ان کی وفات سے متعلق. تو بہرحال یہ ان وجوہات کی بنا پر ان چھ کتابوں کا جو ہے خاص طور پر اہتمام کیا گیا. اس سلسلے میں یعنی میں سمجھتا ہوں انشاءاللہ جو تعارف کے حد تک جو ہمارا مقصود تھا وہ آپ کے پیش نظر ہے الحمدللہ. اور میں جیسے کہ کہہ رہا تھا کہ اتنی بڑی مقدار میں احادیث کی جو کتابیں ہیں جو امام بخاری، امام مسلم، امام ترمذی سے پہلے لکھی گئی ہیں، انہی کتابوں سے استفادہ کر کے ان علماء نے یعنی انتخاب کر کے یہ کتابیں ترتیب دی ہیں. یہ کہنا یہ چاہتا ہوں کہ امام بخاری، امام مسلم، یہ جو اصحاب الکتب الستہ ہیں، ان سے پہلے کی جو بڑی تعداد میں کتابیں، میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے پاس 50 کے قریب ہیں، تقریباً 30 کے قریب ہوں گے جو امام بخاری، امام مسلم سے پہلے کی لکھی گئی کتابیں ہیں، چھوٹے موٹے سب رسالے کی بات کر رہا ہوں میں آپ کے سامنے. تو انہیں ساری کتابوں کو رکھ کر کے انہوں نے ترتیب دی ہیں، لیکن اس زمانے کا انداز الگ تھا. بس ایک نقطہ بتلا کر اپنی بات کو ختم کر دیتا ہوں، وہ یہ کہ اس زمانے کا انداز یہ تھا امام بخاری، امام مسلم، امام ترمذی، امام نسائی، امام نواجہ وغیرہ، کہ یہ اپنی کتابوں میں جو مرویات لے کر کے آتے تھے، جیسے مثال کے طور پر امام بخاری رحمہ اللہ کو یہ حدیث معطا سے لے کر آ رہے ہیں، تو معطا کا حوالہ نہیں دیتے تھے کہ میں نے اس کو معطا سے لیا ہے. نعیم ابن حماد کے الفتن کتاب ہے، کتاب الفتن، اس کا حوالہ نہیں دیتے تھے کہ جو میں کتاب الفتن سے لیا ہوں. ان کے استاذ ہیں ابوبکر الحمیدی، ان کی مسند سے میں نے یہ حدیث لیا ہے، ایسا وہ نہیں کہتے تھے. اس دور کا انداز یہ تھا کہ ایک عالم دین، ایک مصنف اپنے استاذ سے حدیث کا سماع کرتے، یا کسی بڑے عالم دین کی کوئی کتاب ہوتی ہے اپنے استاد کی طریق سے اس کتاب کا سماع کرتے اور اسے اپنی کتاب میں درج کر لیتے. یعنی امام بخاری رحمہ اللہ صحیح بخاری میں کو وہ احادیث جو معطا کی ہیں اپنی استاذ کی طریق سے سنتے ہوئے معطا سے انہوں نے لیا ہے وہ اس حدیث کو، تو بس پہلے سماع کر لیتے پھر حدیث کو درج کر دیتے. آپ دیکھیں کہ امام ابو داؤد رحمہ اللہ الرسالہ الی اہل مکہ ہے نا، وہ کافی دقیق رسالہ ہے اور بہت دلچسپ، بہت عمدہ، آپ پڑھیے، میں سمجھتا ہوں انشاءاللہ کافی حد تک سمجھ لیں گے آپ. جہاں کچھ غموز ہو، کچھ چیزیں پریشان کن ہوں، آپ پوچھ لیں، آپ کو بھی اس کی تحلیل ہو جائے گی باذن اللہ تعالیٰ. اس میں انہوں نے ایک بات یہ بھی لکھی ہے کہ وہ خصوصی طور پر جیسے مصنف عبد الرزاق ہیں اور حماد ابن سلمہ رحمہ اللہ کے جو تصنیفات ہیں اس سے انہوں نے کافی استفادہ کیا ہے. یعنی حماد ابن سلمہ رحمہ اللہ تو 167 ہجری، 160 پر 7 ہجری سن وفات ہیں، 211 ہجری عبد الرزاق صنعانی کا ہے رحمہ اللہ. امام بخاری نے سماع نہیں کیا ہے ان سے، استفادہ نہیں کر سکے ان سے، امام ابو داؤد تو بالکل بھی نہیں کر سکے، لیکن جو ہے ان کی کتابوں سے جو استفادہ کیا ہے اپنے اساتذہ کی تاریخ سے، پہلے سماع کر لیتے ہیں پھر جو جب درج کر دیتے تو پھر اس کا حوالہ نہیں دیتے. یہ قدیم علماء کا انداز ہے. یہ آپ دیکھیں امام ترمذی، امام مسلم رحمہ اللہ کو
میرا یہ موضوع نہیں ہے، انشاءاللہ 5-10 منٹ کی گفتگو کبھی اسی موضوع پر کر دوں گا باذن اللہ تعالیٰ. انہوں نے جو ہے حماد ابن اسامہ کا نام سنا ہے آپ نے، حماد ابن اسامہ ابو اسامہ 201 ہجری سنہ وفات ہے ان کا، تو ان کی جو مرویات جو لے کر آئے ہیں وہ اپنی صحیح مسلم میں اپنے اساتذہ کی طریق سے، ایک جگہ پر جو ہے مطلب اس کا اظہار انہوں نے فرمایا ہے کہ ہمیں ان کی مرویات ملی ہیں بس، لیکن سما نہیں کر سکے اپنے استاد سے وہ، یعنی ان کی کتاب کا حوالہ دیا ہے بس، انہوں نے اپنی ان کی کتاب کا حوالہ دے سکے ہیں، لیکن ان اپنے اساتذہ سے جو اتصال طور پر جو ان کی کتاب سے سماع کرنا تھا وہ نہیں کر پائے وہ، اس کا اظہار کیا انہوں نے صحیح مسلم کے اندر. انشاءاللہ یہ جو ایک دقیق بات ہے، کبھی انشاءاللہ میں آپ کو مستقل اسے پر 10 منٹ کی کبھی گفتگو کر دوں گا باذن اللہ تعالیٰ. تو یہ اس زمانے کا انداز ہے، تو ساری مرویات انتقا کر کے ان کتابوں میں انہوں نے جمع کی ہیں. تو کتبی ستہ اس کا اپنا ایک مقام ہے. یہ کہنا یہ چاہ رہا تھا میں کہ ایسی ہی اشوائن یا کوئی ابس کام نہیں ہے کہ کتبی ستہ یوں ہی جو ہے رواج پا گئی ہیں، یوں ہی شہرت پا گئی، نہیں، بالکل باضابطہ باقاعدہ اور اصول اور ضابطے کی روشنی میں، کافی علم بصیرت اور فقہ کی روشنی میں، جو اصول کی روشنی میں ان 6 کتابوں کا انتخاب ہوا ہے. تو یہ کافی معنی رکھتے ہیں، طالب علم کو اس جانب اہتمام کرنا چاہیے اور اس کا مقام سمجھ کر کے استفادہ کرنا چاہیے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اہل علم کی ان خدمات کو سراہنے، سمجھنے اور ان سے استفادہ کرنے اور اللہ تعالیٰ کا تقرب حاصل کرنے کی سعادت نصیب فرمائے. آمین. سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک.